مختلف. السلام علیکم. سلام. کیا حال ہے جی بھائی؟ ٹھیک ہو؟ یہ کون سی والی ہے یار مچھلی؟ سنگھاڑا ہے. سنگھاڑا ہے ہاں. یہ کس طرح کلو ہے؟ 400 روپے کلو ہے. ہاں جی. تے یہ دو جی رہو ہے؟ رہو ہے موٹا ڈیڑھ کلو والا ہے. یہ 400 روپے کلو ہے. موٹی جڑی ہے کس طرح کلو ہے؟ 400 400 تے چھوٹی والی جڑی ہے؟ چھوٹی والی جو ہے 300 روپے. 300 ہاں. یہ 250 روپے. بھلے 250 بھی ہے. تین قسم کا ہے. ہاں تین قسم کا ہے. 250 ہے, 300 ہے, 400 مختلف قسم. تے یہی کیڑا جی؟ یہ چینا ہے. چینا یہ کس طرح جی؟ یہ چینا یہ کس طرح ہے؟ چینا بھی 400 روپے. 400 روپے زبردست جی. تے تھوڑی کیڑی دکان ہے جی؟ کی نام ہے؟ شاہ ولی. شاہ شاہ ولی. شاہ زمان کا سائی نال دکان ہے جی. تے بہت زبردست مچھلی ہے. تے اس پاسے کولو اگے ساڈے دی کولو تقریبا ریاض ہے. غازی دا بازار ہے جی. او اسپیشل بنو چاٹ مصالحہ جی, بہترین شاپ. النور بریانی جی. بریانی نے بہت دکان نے دور غازی نے وچ انہاں ایک النور اے جی. ماشاءاللہ. السلام علیکم. کیا حال ہے استاد جی؟ ٹھیک ہے. کیجا چلنا بریانی کتنا کو پلیٹ دینے بھائی؟ چکن والی تھی برا نہ کھا دی نہ پوچھنا جو کی. السلام علیکم. کیا حال ہے برا؟ شکر الحمدللہ جی. بس تو کیجا بریانی ماشاءاللہ یار زبردست ہے. ماشاءاللہ جی بہترین ذائقہ میرا کہنا بہترین. او ماشاءاللہ. تے کدھر آئے تسی؟ ماشاءاللہ میں جی گجر خانہ ہے. گجر خانہ. او زبردست ماشاءاللہ. اسپیشل بریانی کھانے. او تیری غیر ہوئے. تے کدھر ادھر آئے پئے ہو؟ کدھر غازی دا بہترین ماشاء اللہ. صاف ستھرا نظام. اے اسپیشل بریانی ہے جی. چکن بریانی اور زبردست. پاکستانی فلیگ دے نال پی ٹی آئی نے بھی فلیگ. کراچی نصیب بریانی جی خاضی دے وچ زبردست بریانی ماشاءاللہ. قابل پلاؤ تے نال جوس جوس بھی ہے. السلام علیکم. کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ کی بریانی چل رہی ہے جی؟ کیا کیڑی ہے بریانی؟ ہاں کراچی بریانی ہے. اس میں مرغ بریانی ہے, بیف بریانی, چکن بریانی. ہاں زبردست. اے جی ماشاء اللہ بہت زبردست بریانی. دے کتنی پلیٹ ہے؟ چکن والی 130 کی اور سادی 90 روپے کی سادی. ہاں ماشاء اللہ زبردست. تو نال برگر شرگر بھی کوئی اور چیز بھی ہے؟ برگر بھی. ہاں ہر چیز ہے. ہاں بہترین جی ماشاء اللہ. صاف ستھرا نظام. تے نال کیا حال ہے جی؟ نال جوس بھی ہے, فریش جوس. ہاں فروٹ چاٹ بھی ہے, دہی بھلے. او ماشاء اللہ فاسٹ فوڈ جتنا کام سارا ہے. بہت زبردست ہر چیز ہے. ہاں جی بہترین جی ماشاء اللہ. تے کھیر لسٹ جی. اچھا تے سیب نا جوس کتنا دینے ہو بھائی؟ پکوڑا سموسا جلیبی زبردست. السلام علیکم. کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ جلیبی چل رہی ہے تازہ تازہ بھائی, فریش بنڈی ہے. نال پکوڑا شکوڑا. جلیبی کس طرح کلو پہ دینے ہو؟ 400. تے اے پکوڑا جی؟ جی او پکوڑا ڈفرنٹ ٹائپ نے پکوڑا. آلو پکوڑا جی. تے نال سموسا. آلو پکوڑا کس طرح ہے؟ 400. تے سموسا 50 روپے. 50 روپے قیمے والا ہوندا ہے یا سادہ؟ آلو والا. اچھا اچھا زبردست ہو گیا جی. اے جی جلیبیاں اسپیشل تیار ہو رہی ہیں. او ماشاء اللہ. کیا حال ہے بھائی؟ ٹھیک ہو؟ اے شیرا ہے. شیرے میں جہاں مٹھاس لگنی ہے تو جلیبیاں تیار ہونی ہے. ماشاء اللہ اسپیشل جلیبی بہترین کاریگر جی ماشاء اللہ. رائل بیکری غازی میں تکہ بہت مشہور ہے. غازی نہ تدر بھی میں نے. السلام علیکم. کیا حال ہے بھائی؟ تکہ تیار ہو رہا ہے؟ بہت زبردست ماشاء اللہ.
جی یہ کس طرح کا ہونا ہے کلو کتنے نا ہونا ہے تیکا 1200 ایک کتنا ہے پاؤ ہے ہاں ایک پاؤ ہاں زبردست تیکا جی ماشاءاللہ انال کباب شب ابھی تیار ہو رہا ہے کباب کس طرح کلو ہے کس طرح زبردست تیکا جی السلام علیکم کیا حال ہے بھائی جی کیا تیکا کھانے آ رہے ہیں جی جی تو کیسے ہے یہاں پر بہت زبردست ہے جی ہم پرماننٹ آتے ہیں یہاں پہ اچھا اچھا تو ماشاء اللہ ان کا بہت اچھا سسٹم بہت زبردست تھینک یو جی مرحبا سویٹ جی بیکری ہے جو ساری چیزیں ادھر مٹھائیاں سموسے پکوڑے سوئیاں ہر چیز ادھر فریش تیار ہونی ہے بوندی شدی ہے زبردست ساری گھر لگے ہیں بہترین جی ماشاء اللہ کیا حال ہے جی ٹھیک ہو مٹھائیاں ہر قسم نے آئے تھوڑے کو ماشاء اللہ جی زبردست ریات شاید پی نہیں آئے کیا مکس مٹھائی کس طرح کلو پہ دینے مکس 600 روپے 600 اچھا اچھے والے زبردست تے برفی برفی کس طرح جی خالص دیسی کوئی نہیں اچھا اچھا یہ کتنے کس طرح کلو میں برفی 1200 روپے خالص کوئی دی ہاں بہترین جی ماشاء اللہ اچھا حکم اچھا کہڑے گرانے جلیبی زبردست پیکنگ ہو رہی ہے جلیبی نہیں نال یہ بوندی جڑا ہے یہ تیار ہو رہی ہے اس ہن مٹھاس نال شالیمار سویٹ ہے جی تے تازہ بیکری دے جلیبیاں تے مٹھائیاں ہر چیز پیتی اے زبردست ماشاءاللہ السلام علیکم کیا حال ہے جی ٹھیک ہو ٹھیک کس طرح کو امرا سے لگے پر کلو 450 روپے 450 ہاں تے جلیبیاں 450 زبردست ہو گئے جی مہنگا ہو گیا بہترین جی شالیمار سویٹ بیکری ماشاء اللہ جی بہت زبردست السلام علیکم کیا حال ہے جی ماشاء اللہ بہت زبردست چمکائے کمے رکھے نے غازی دیوی جی بالکل جی ماشاء اللہ بہترین تے اے برفی کس طرح کلو ہے جی برفی 4 روپے کلو سر اسپیشل ایک نمبر کھوئے اوریجنل کھوئے والی ہاں 1000 روپے دی 1000 روپے رس گلے جامن 650 اچھا جی رس اے ساڑھے مکس مٹھائی یعنی 650 زبردست ہو گئے جی سامنے جو کیک ہون دو پاؤنڈ والا 1000 روپے دا ہے تازے پکوڑے جلیبی سموسہ پکوڑا ہر چیز ملنی ہے جی ماشاءاللہ جی تے زیادہ مقدار وچ کھڑے تے کوئی ڈسکاؤنٹ بھی ہونا ہے نا ہاں بالکل ہوندا ہے 5-10 کلو کھڑے پھر ڈسکاؤنٹ کری دے پیسے نہ زبردست ہو گئی جی ٹھیک ہے جی بھائی بڑی مہربانی السلام علیکم کیا حال ہے جی صاحب کیا کرنے ہو بس سیکنڈ دے چکن ہاں تے چکن کو ادھر اچھا ملنا ہے اچھا ملنا ہول سیل کا کام کرتے ہیں سب سے اچھے تو بندہ اچھا بہترین ہاں بہترین غازی پوری بیٹھے سب پولٹری جی ہول سیل ریٹ تے دینے نے اچھے ریٹ السلام علیکم کیا حال ہے جی خیریت کیا جو کوئی مال سستا دینے ہو یا مال سستا نہیں
هلا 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 السلام عليكم كيا حال ہے بھائی ٹھیک ہو پکوڑا چل رہا ہے تے کس طرح کلو پہ دینے ہو پکوڑا 120 روپے تے انڈا ایک انڈا پکوڑا ہی کی ہوئی انڈے ایک دینا 3 روپے او زبردست ہو گئی جی ماشاءاللہ ايه برگر شورما فنگر چپس وغیرہ فاسٹ فوڈ سارے ہیں ادھر چکن السلام علیکم کیا حال ہے جی کی بریانی چل رہی ہے ہاں جی سر یہ اسلام آباد فاسٹ فوڈ جڑا ہے مطلب بھی شاپ جڑا سیم ہے نا کئی جی جی ایک اچھا اچھا دیکھیں بریانی چکن بریانی چکن بریانی چکن بریانی ماشاءاللہ بہت زبردست جی ٹھیک ہے نہیں پلیٹ ہونی ہے بھاؤ 130 کی چکن والی 790 کی ہے سادی نوے نہیں دے 103 نہیں چکن والی چکن ہوتے ایک بیس بانے دو ایک بیس زبردست ہو گیا جی ماشاءاللہ بہترین جی کہ اگے تلے ہوٹلے جی فاسٹ فوڈ ماں اسلام آباد بہترین جی دا امان مارکیٹ جی غازی تھی اس نے نیچے تلے سڑیاں تے موجود تھا اسلام آباد فاسٹ فوڈ آندا ہے فاسٹ فوڈ تے ادھر میں نے بھائی تے نہ کوئی ہے نا کی ادھر مرنا ہے زبردست نظام نظر آنا ہے ماشاءاللہ جی بہترین نظام جی السلام علیکم کیا حال ہے برا ٹھیک ہو ماشاءاللہ تے کی نظام ہے تو ساڈے کول پہ چلنا ہے اے فاسٹ فوڈ دی دکان ہے ہاں فاسٹ فوڈ تے شورما تے برگر وغیرہ جی شورما ہے برگر ہے اچھا اچھا منظر زبردست کہ اے میں کیڑے کیڑی قسم شورما نے جی شورما چکن شورما جنگل شورما زبردست کام ہے جی اسلام آباد فاسٹ فوڈ جڑا ہے غازی نویج بہت فیمس ہے لوگ بہت مطلب ادھر لائک کرنے نے شورما تیار ہو رہا ہے نال برگر بھی بڑا مزیدار کام ہے ادھر ماشاء اللہ السلام علیکم بھائی کیا حال ہے جی ٹھیک ہو کہ برگر کر لو شورما تے ادھر کے جرے نظام شورما بہت اچھا نظام ہے جی ادھر جڑا شورما بنانا والے جا کو تو اے ماہر انصار ہے کول بڑی گل اے وے اچھا کاری گھر ہونا پوائنٹ غازی میں جان سر ان پر کنے جا کو دیتا ہے ذائقہ ہے جی جی اور ادھر بہت زیادہ رش ہوندی ہے کہ کمے سمجھ نہ نا اے صحیح سمجھ جان جی او ماشاءاللہ بہت زبردست ہے تے بہترین ماشاءاللہ ماشاء اللہ جی آنر صاحب بھی آ گئے اسرار بھائی جی نے بہت لمبے عرصے تو رفا کرتے جی کیا حال جی اسرار بھائی ماشاء اللہ کہ کام پہ چلنا ہے تھوڑا شکر اللہ بڑا بہترین نظام بنایا ہے نے بس شکر اللہ جی نظام چلنا ہے اور مہنگائی کی وجہ تو بڑے مسائل نے جی جی شکر اللہ نظام چلانے تے شامی ہن تو دن شامی 11 بجے تک ہوندی شامی یا رات ہی زیادہ رش ہوندی ہے فاسٹ فوڈ دا کام ہے شام نو ہوندا دن دکان تے زبردست کام زبردست چلنا پیا زبردست اللہ نہ شکر ہے ساڈا برگر قاضی دا مشہور ہے ماشاءاللہ جی بہترین جی تے کدے ازرو شزرو والے کوئی ادھر آنا ہے کوئی اوٹو دی سوا بھی آلا تے ادھر جڑا ہے اسرار بھائی نے ادھر فاسٹ فوڈ ہے جی تے زبیدہ امان مارکیٹ ہے بہترین فوڈ ہے جی تے ماشاءاللہ کافی لوگ پسند کرنے تے ماہر کو کون ماشاءاللہ تے ادھر جڑا ہے چکو لانا چاہیے نہ ہے کدا ہاں نا سارے تے ویسے بھی تسی دریا دی وجہ تو لوگ بڑے آنے نے ہاں ہاں جو راسوں تے نال تو کوئی کدا برگر شرگر لازمی ٹیسٹ واسطے کھڑا بالکل بالکل تے ویسے بھی تسی نے سارے لوگ جڑا ہے ازرو اٹو کامرے والے جڑے ہیں نوزارے غلطیاں والے
نہیں ویسے بھی جان پہ جان تواڈی ہے نا جی تے انشاءاللہ چکو لاو جی ماشاءاللہ بہترین فاسٹ فوڈ ہے نال فیملی نا سسٹم بھی ہے اگر نال فیملی ہے تے ادھر انتظام ہے بہترین ماشاءاللہ غازی نے وچ بہت زبردست یہ پوائنٹ ہے نا بہترین فاسٹ فوڈ نا ماشاءاللہ جی بہترین تے استاد جی کیڑی جگہ نے ہو تسی ایپٹ آباد دے ہو تیری خیر ہو گئے ایپٹ آباد دے بڑے ماہر کوکو نا جی ماشاءاللہ تے تسا بھی جی جی ماشاء اللہ جی بہترین جی زبردست ماشاء اللہ غازی دے وچ آؤ تو لازمی ایتھے چکر لاؤ جی زبیدہ امان ویلفیئر ٹرسٹ غازی جہاں سے غریبوں ناداروں کے لیے فری دسترخوان نیو کراچی توے والا کلیجی ہاں زبردست السلام علیکم کیا حال ہے جی بھائی ٹھیک ہو ارے کلیجی ہے ہاں تے کلیجی مطلب کتنے دی پلیٹ ہونی با 200 روپے پلیٹ 200 نی پلیٹ ہاں زبردست کٹ بھی ہونی ہے کہ نہیں سو روپے نہیں سنگل ہاں بہترین جی ماشاء اللہ بڑے صاف ستھرا نظام ہے جی کلے جی السلام علیکم کیا حال ہے جی خیریت کیا کر رہے ہیں جی بس گھومنے کے لیے آئے تھے منڈی اچھا منڈی آئے تھے ہاں ہاں تو میلہ لگا ہوا ہے میلے دیکھنے کے لیے اچھا اچھا تو ابھی جو ہے کوئی کلے جی کھائی ہے کیا ہم نے چائے پی ہے چائے ہوٹل میں چائے پی ہے ماشاء اللہ کیا حال ہے جی خیریت ہے ہاں ٹھیک ٹھاک ہو کہاں سے ہیں آپ لوگ ہم کراچی سے آئے کراچی سے اچھا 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 اور یہاں میں بھی گاؤں یہی ہے ادھر رہتے ہیں کراچی میں کراچی میں پرماننٹ رہتے ہیں یہاں مہمانی طور پر آئے اچھا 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 تو آپ مطلب ادھر کون سے اردو اسپیکنگ ہے نہیں جی ہاں ہاں ہارڈ ورک ہے جو بھی آ جائے وہی بولتے ہیں اچھا اچھا ہاں سبھی بولتے ہیں ہاں تو کون سی جگہ پہ رہتے ہیں کراچی میں گارڈن گارڈن اچھا وہ جو ہے شو مارکیٹ گارڈن وہی اچھا اچھا صدر کے ساتھ ہاں تو صدر سے پہلے ہاں تو آپ ماشاء اللہ کون سا گاؤں سریکوٹ سریکوٹ کے سریکوٹ صابر شاہ اچھا اچھا صابر شاہ صاحب کے گاؤں کے ہیں ماشاء اللہ بہت زبردست بہت شکریہ جی آپ کا اور تسی ایتھے پھرنے ٹورنے آئے ہو ان کو بھی آندی ہے ان کو بھی مار رہے ہیں اسی کی بہت زبردست ہو گیا جی بہترین جی ماشاءاللہ اوکے جی کیا حال ہے جی خیریت دے خیر تے کیڑی جگہ دے ہو تسی دل کو ہاں اے گرے ہی ہو ہاں ماشاءاللہ زبردست اج تسی بھی گھومنے واسطے آئے ہو بس آئے منڈی واسطے حالا منڈی واسطے آئے ہو تے ہن چاہ چاہ پین دیو ہاں بڑی مہربانی جی بھائی اوکے اللہ حافظ اللہ حافظ بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم جمشید آباد جی ماشاء اللہ فروشتیاں شاکر ویل الاٹمنٹ الاٹمنٹ الاٹمنٹ